جناب سلواتی سلیمان صاحب ملیشیا، السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر آپ نے یاد فرمایا. آپ نے نہایت مختصر مگر ایک جامع سوال فرمایا. آپ نے یہ سوال کیا کہ جو طاقتیں اسلام اور مسلمانوں کو تباہ کرنے کی سازش کر رہی ہیں، ان کا مقابلہ کس طرح کیا جائے؟ آپ نے اگرچہ مختصر سوال لیکن اپنے اندر یہ بڑی وضاحتیں اور بڑی وسعتیں رکھتا ہے. سلواتی صاحب، سب سے پہلے تو گزارش یہ ہے کہ ان طاقتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے از بس ضروری ہے کہ تمام اسلامی ملک متحد ہو جائے. تمام اسلامی ملک جو ہے اپنا اسلامی بلاد بنائے بغیر غیر مذہبوں کا مقابلہ نہیں کر پائے. تمام اسلامی ملک ایک ہونے کے بعد اپنا بلاد بنائیں، اپنا بلاد بنانے کے بعد ہی اپنا بینک جو ہے وہ کھولیں تاکہ مسلمان کی دولت سے بھی مسلمانوں ہی کو فائدہ پہنچے. اور جتنے بھی مسلمان ملک ہیں جن کے پاس عظیم ٹیکنالوجی ہو جدید قسم کی، وہ آپس میں اپنی ٹیکنالوجی اور اپنے ہتھیاروں کے تبادلے کریں تاکہ ہم آپس میں تمام اسلامی ملک جو ہیں وہ مضبوط ہو جائیں. غیر مسلم طاقتوں کا مقابلہ ہتھیار اور اپنے عمل سے بھی ہوگا، یعنی مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ پکے مسلمان بن جائیں. ہمارے نزدیک ہتھیاروں سے سب سے بڑا ہتھیار یہ ہے کہ ایک آدمی نہایت متقی اور پرہیزگار مسلمان بن کر شوق شہادت میں اور دین کے پھیلانے میں اور کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ابلاغ میں جب وہ کام کرے گا تو ظاہر ہے کہ ہتھیار کی ہمارے نزدیک ثانوی حیثیت ہے، جبکہ عقیدہ اور ایمان پر ثابت قدمی جو ہے اس کو اولیت حاصل. کیا آپ نے اسلامی تاریخ میں نہیں پڑھا کہ بڑی بڑی قوتیں اہل اسلام کے آگے جو بظاہر کیل کاٹوں سے لیس ہو کر آ گئیں، مگر بے سر و سامانی نے کیا مسلمانوں نے انہیں ایسی شکست نہیں دی کہ قیامت تک گویا جو کافرستان ہے اس کا مزہ چکھتا رہے گا؟ جنگ بدر کا حال دیکھیے اور جنگ خندق کا حال دیکھیے، جنگ احد کا حال دیکھ لیے اور مختلف غزوؤں کا حال دیکھ کہ مسلمان تعداد میں بھی کم، ہتھیار میں بھی کم اور ہر اعتبار سے کم، لیکن ان کے پاس قوت ایمان تھی جس کی وجہ سے انہوں نے غیر مسلم قوتوں کا مقابلہ کیا. تو ظاہر ہے کہ اس سوال میں بڑی وسعت ہے. مختصر میں نے عرض کر دیا، اسلامی ملکوں کا ایک بہت مضبوط بلا اور طاقت کا توازن، اسلامی بینک، یہ وہ چیزیں ہیں جو اس معاملے میں بنیادی حیثیت رکھتی ہیں. اور پھر مسلمان کا ایمان پر ثابت قدم اور باعمل ہونا، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس سے ہم کافروں کا مقابلہ کر سکتے.